السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس میں پرہیز یہ ہوتا ہے، ہر اس چیز سے پرہیز جو بچہ پیدا کرتی ہے. اسی طرح گوشت، مچھلی، انڈا، دودھ وغیرہ یا دودھ سے بنی اشیاء سے مکمل پرہیز. بہتر اور افضلیت اس میں ہے کہ سوکھی روٹی، دال، سبزی یہ استعمال کی جائے، اور اگر چائے وغیرہ کا شوقین ہے، شوق رکھتا ہے، تو اس کے لیے بہتر ہے کہ قہوہ استعمال کیا جائے جب تک چلے میں ہے. یہ افضل اور اولا طریقہ ہے، بزرگان دین یہی فرماتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.